والصلاة والسلام على نبيه وحبيبه وطبيبه وآله وأصحابه هم أهل السنة. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعدلوا وهو أقرب للتقوى، صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. سامعین حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ. آج یوم عاشورہ ہے، یعنی 10 محرم الحرام شریف کا مبارک دن ہے. ہم نے اس موقع پر عرس امام عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا انتظام کیا ہے. بارگاہ ہے شہداء کربلا کے اندر نذرانہ عقیدت پیش کرنے کے لیے. یہ ہمارے بزرگوں کی سنت ہے، خصوصاً بندہ ناچیز کی والدہ محترمہ محرم الحرام شریف کی اس تاریخ کو شہداء کربلا کا ختم شریف دلواتی تھی. ان کی سنت ادا کرتے ہوئے ان کی روح شریف کو ایصال ثواب کرنے کے لیے ناچیز نے بھی ہر سال اس ختم کا بندوبست کرنے کا التزام کیا ہے. تو امسال بھی بحمد اللہ تعالی توفیق نصیب ہوئی، اور اس موقع پر چند باتیں میں عرض کروں گا. پہلی بات یہ ہے کہ ہمارے اسلاف، یعنی صحابہ، تابعین، تبع تابعین، متقدمین حضرات، ہمارے دین کے فرائض اور احکام کا خیال رکھتے تھے، اور کسی بزرگ کا دن منانے کا کام بزرگوں نے نہیں کیا تھا. کسی بھی بزرگ کا دن منانے کا عمل ہمارے سلف صالحین سے ثابت نہیں ہوتا. دین کے اہم امور، دین کے ضروری باتیں، سلف صالحین کی توجہ ہمیشہ انہی پر رہی ہے. یہ باتیں، یہ کام بالکل مؤخر حیثیت رکھتے ہیں. تو ہمارے اسلاف جو مقدم باتیں تھیں ان پر توجہ دیتے تھے، مؤخر کی طرف جو ہے وہ نہیں دیتے. سوال پیدا ہوگا، پھر یہ دن منانے کے کام کہاں سے شروع ہوئے؟ تو میرے بھائی، یہ خصوصاً جو یوم عاشورہ ہے اور شہداء کربلا کا دن شریف منایا جاتا ہے، یہ قاتلین امام عالی مقام نے شروع کیا تھا. امام عالی مقام کو شہید کرنے والے ظالموں نے یہ کام پکڑ لیا، شور مچائے، شور والی بات شروع کر دی. ہر سال شور ڈالنا شروع کر دیا ان لوگوں نے، اور اپنے کیے پر سمجھو خاک ڈالنے کے لیے، چھپانے کے لیے، پردہ پوشی کے لیے انہوں نے یہ کام کیے. اب ہمارے بعد والے بزرگوں نے، متاخرین نے، جب قاتلین حسین پاک کا، قاتلین امام عالی مقام کا یہ عمل دیکھا کہ یہ الٹا شہید کر کے اور پھر ان کی یاد مناتے ہیں، اور پھر ناجائز طریقوں سے مناتے ہیں، تو ہمارے متاخرین اسلاف بزرگوں نے نحن احق کو منہم بے موسیٰ والی بات کو پیش نظر رکھتے ہوئے یہ دن منانا شروع کر دیا. ہمارے با
بعد والے بزرگوں نے نحنو احق بموسیٰ منہم کے قبیلے سے دلیل لے کر تو دن منانا شروع فرما دیا, جس کا مطلب یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ شریف سے مدینہ شریف تشریف لائے تو دیکھا 10 محرم کا یہودی روزہ رکھتے تھے, پوچھا کیوں رکھتے ہیں, عرض کی اللہ پاک نے یہودیوں نے بتایا, اللہ پاک نے اس دن حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فرعون سے نجات عطا فرمائی. تو آپ نے فرمایا نحن احق منہم بموسیٰ, ان یہودیوں سے موسیٰ علیہ السلام کی نجات کی خوشی منانے کے ہم زیادہ حقدار ہیں. تو آپ علیہ السلام نے یہ ارشاد فرما کر نحن احق منہم بموسیٰ, تو آپ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نجات کی خوشی میں 10 محرم شریف کا روزہ رکھنا شروع کر دیا. تو ہمارے اسلاف نے بھی یہی سوچا کہ قاتلین سے ہم زیادہ حقدار ہیں امام حسین کی یاد تازہ کرنے کے. یہ پس منظر ہے اس محرم الحرام شریف کی یاد, 10 محرم الحرام شریف کا دن یوم اہل سنت و جماعت کی طرف سے منانے کا پس منظر میں نے آپ کو بتایا ہے. پچھلی بات کیا تھی, اہل سنت و جماعت اس وجہ سے دن نہیں مناتے تھے, کسی کا بھی نہیں مناتے تھے, سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم سمیت, کہ اللہ تعالیٰ کے تو بندے, کروڑوں بندے مقدس اور مقبول ہوئے اور ہوں گے تو کس کس کا دن منائیں گے, وہ تو صرف دن منانے میں ہی مصروف رہیں گے اور کام ہی نہیں ہوگا. تو اسلام نے دن منانے پر زور ہی نہیں دیا, دن منانے کا ذکر ہی نہیں کیا, دن منانے کی بات ہی نہیں کی. ہاں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہودیوں کو دیکھ کر تو بتایا ہم ان کی نسبت زیادہ حقدار ہیں, تو مسلمانوں کو وہ رغبت دے دی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے. اس کا مطلب ہے ہم جب دیکھیں گے کہ جو لوگ جن کو اسلاف کے ساتھ بزرگوں کے ساتھ کوئی نسبت نہیں ہے, نسبت ہے تو عداوت کی ہے, نسبت ہے تو تباین کی ہے, جہاں ہم وہ دیکھیں گے نسبت اور پھر ہم دیکھیں گے کہ وہ لوگ ان اسلاف میں سے کسی کی یاد مناتے ہیں تو ہم یہی کہیں گے کہ ہم ان کی نسبت زیادہ حقدار ہیں. یہ پس منظر ہوگا. دوسری بات یہاں پر یہ کرنے کی ہے, یہ تو سمجھے میں خصوصی طور پر کرنا چاہتا ہوں, اسلام میں کسی بھی جانے والے کا غم منانا, غم کرنا, غم تازہ کرنا جائز نہیں ہے. ذکر کرنا اور بات ہے, فضیلت شان بیان کرنا اور بات ہے, سنت سیرت تعلیمات کو بیان کرنا اور بات ہے, ان کے جانے کے دن کو پکڑ لینا اور غم اس دن تازہ کرتے رہنا یہ حرام ہے, اس کی کوئی اجازت نہیں.
بات سمجھنا، ایک جملہ دے رہا ہوں آپ کو، زبان میں ہمیشہ یاد رکھنا زبان. اسلام میں تازہ غم بلانے کا حکم ہے، پرانے کو تازہ کرنے کی اجازت نہیں ہے. کیا کہا میں نے؟ وہ ایک تازہ غم ہوتا ہے نا، ایک پرانا غم ہوتا ہے. اسلام میں جو تازہ غم ہے اس کو بلانے کا حکم ہے، اس کو ختم کرنے کا حکم ہے، اس غم کو مٹانے کا حکم ہے. پرانے غم کو تازہ کرنے کی اسلام میں اجازت نہیں ہے. کیا کہہ رہا ہوں میں؟ یہ حکم شرعی ہے، خلاصہ. یہ تمہارے اسلام کا ہے، اس متعلق حکم کا خلاصہ ہے. کیا کہہ رہا ہوں؟ اسلام میں تازہ غم کو مٹانے کا حکم ہے، تازہ غم کو بھلانے کا حکم ہے. تو جو پرانا غم ہے اس کو تازہ کرنے کی اجازت کہاں ہوگی؟ سمجھ نہیں آ رہی بات. مسلمانوں کو کوئی اجازت نہیں ہے پرانے غم کو تازہ کرنے کی. قرآن و حدیث میں بے بہا دلائل ہیں، بیش تر دلائل ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ غم منانے کی اجازت نہیں، غم کو ختم کرنے کا حکم ہے. جی، اور کوئی ایک دلیل بھی ایسی نہیں جس سے آپ ثابت کر سکیں کہ جو نیا غم پیدا ہوتا ہے اس کو لمبا کر دو اور جو پرانا غم ہے اس کو تازہ کر دو. ان دو چیزوں پر، دو باتوں پر آپ کبھی کائنات میں اسلام کے دفاتر سے، اسلام کی کتابوں سے کوئی ثبوت نہیں پیش کر سکیں گے. اگر کوئی ثبوت پیش کرنا چاہے گا تو اس کو جھوٹ بولنا پڑے گا، غلط بیانی کرنی پڑے گی. او جی فلاں بی بی، فلاں بزرگ، ان کا فلاں فوت ہوا تو اس وقت انہوں نے چیخنا چلانا شروع کر دیا. وہ بے وقوف کا بچہ، تو یہ اتنا پتہ نہیں ہے کہ ایک ہوتا ہے اختیار، ایک ہوتا ہے بے اختیار. ایک ہوتی ہے حالت اختیاری، ایک ہوتی ہے حالت اضطراری. جو احکام مرتب ہوتے ہیں اضطراری حالت پر نہیں ہوتے، اختیاری پر ہوتے ہیں. وہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 دن تک رونے کی اجازت دی ہے. کیوں؟ آپ جانتے ہیں ہر بندہ اختیار نہیں رکھتا. آخر جن سے دوست جدا ہوتا ہے ان کو صدمہ ہوتا ہے، تو صدمہ تازہ جب ہوتا ہے، تازہ جب صدمہ ہوتا ہے اس وقت بے اختیار
غم کا اظہار ہونا، یہ کوئی بڑی بات نہیں، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی اجازت دی ہے. لیکن بات تو یہ ہے، یہ ہے اس وقت کی بات جس وقت کے تازہ صدمہ پہنچے، اس وقت بندہ بے اختیار ہوتا ہے. بعض بندے بے اختیار ہوتے ہیں، بعض بندے بے اختیار ہوتے ہیں، بعض ہوش میں اور اختیار میں ہوتے ہیں. تو جو بے اختیار ہوتے ہیں ان کے لیے اجازت رکھی گئی ہے، جو مجبور کمزور دل ہیں ان کے لیے اجازت رکھی گئی ہے. اور پھر بھی ایسے موقع پر آپ علیہ السلام نے فرمایا الصبر عند اول الصدمہ، فرمایا صبر اصل وہ ہے جو صدمے کی ابتدا میں کیا جائے. اللہ بتائیں، الصبر عند اول الصدمہ، صدمے کی ابتدا میں، شروع میں صبر کرنا یہ افضل ہے. اور اصل فرمایا اصل صبر یہ ہے. بتاؤ جس وقت صدمہ تازہ ہوتا ہے اس وقت بھی آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے او بھائیو، اس وقت بھی غم کا ماحول بنانے کا نہیں کہا، الٹا صبر کو افضل کہا. اس کا مطلب ہے ابتدا میں اجازت ہے لیکن فضیلت نہیں، غم کرنے کی اجازت ہے فضیلت نہیں، فضیلت غم کو بھگانے کی ہے. اور جب وقت لمبا ہو جائے، صدمے کا وقت گزر جائے کافی، پھر نئے سرے سے غم کو تازہ کرنا، اس کی اسلام میں کوئی اجازت نہیں ہے. یہی وجہ ہے، اگر کسی بھکن سے پوچھو وہ بھکن تو جو کر رہا ہے یہ رولا واویلا کر رہا ہے، بتا آل بیت نے کیا، وہ ساری زندگی ثابت نہیں کر سکے گا. بلکہ عجیب بات ہے کہ جب امام یہ شیعوں کی کتابوں میں باقر مجلسی کی حق الیقین وغیرہ وغیرہ پڑھی ہیں، سب کے اندر لکھا ہے جب امام حسین پاک جانے لگے، اور اندر سے یہ لوگ لکھتے ہیں، خیموں کے اندر سے بیبیاں رونے لگی، تو امام حسین نے فرمایا بہن تم بے صبری بن رہی ہو، کیا ظلم کرتی ہو، اپنا ثواب گنواتی ہو کیا؟ بتاؤ امام حسین تو اس وقت جس وقت صدمہ زور پر ہے، اللہ اکبر، جس وقت صدمہ زور پر ہے، شہید بڑے بڑے جوہر پارے شہید ہو چکے ہیں، آخری ذات آپ کی رہتی ہے، گھر والے خیموں خیمے والے بیبیوں کا رونا اس وقت حق بنتا تھا، لیکن اس وقت بھی امام حسین رونے کی اجازت نہیں دے رہے. وہ کمینے کیوں لوگ ہیں ایسے عجیب کہ حسین کو رو رہے ہیں اور حسین رونے کی اجازت نہیں دے رہا ہے، کیسی عجیب بات ہے. بتاؤ کیسا عجیب مذہب ہے یار، کیسے عجیب لوگ ہیں. جس مذہب کی بنیاد ہی حسین کے رونے پہ ہے، اسی مذہب کے خلاف رونے کے خلاف دلیل خود امام حسین سے مل رہی ہے. واہ بے واہ، کیا بات ہے، سبائی ایسے ہی ہوتے ہیں. بات سمجھو میرے بھائیو، بات سمجھو کیا کہہ رہا ہوں. یہ مسئلہ سمجھ آ گیا کہ نہیں؟ کیا مسئلہ سمجھایا، کیا جملہ دیا تھا آپ کو، وہ کیا جملہ دی، کیا بات بتائی تھی آپ کو،
میں نے کہا یہ نچوڑ دے رہا ہوں اسلام کا, اس لیے اس مسئلے کے حوالے سے تمام کتابوں اسلام کا نچوڑ دے رہا ہوں. اسلام تازے غم کو بلانے کا مٹانے کا حکم کرتا ہے, تو پرانے کو تازہ کرنے کی اجازت کیسے دے گا؟ یہی وجہ ہے ہر فرقے اور ہر مذہب والے کو دیکھو گے پورا سال, جن کو روتے ہیں پورا سال ان کو بھلائے پھرتے ہیں, ان کو کہو خیر ہے, یہ دس دن یاد آتا ہے باقی دن کیوں نہیں یاد آتا؟ تو وہ بھی کہیں گے بھائی کیا کریں, حکم ہے, باقی بھلاؤ بھلاؤ, واہ اس کو کہو مت ماری ہے, بلانا ہے تو دس دن میں بھی بلانا فرض ہے. اگر یاد رکھنا ہے غم کو تو سالہ سارا سال یاد رکھو. یہ کیا ڈرامہ ہے؟ تمام کمینی سے کمینی خوشیاں تمہارے گھر میں ہوتی ہیں, گندی سے گندی لنتی خوشیاں, کنجروں کی بغیرتوں کی تمام بغیرتیاں تمہارے گھر میں ہوتی ہیں, پورا سال جشن کرتے ہو, یہ جشن کیوں کر رہے ہو؟ اس کا مطلب ہے تمہارا دل بھی یہی کہہ رہا ہے اور تمہاری کتابیں بھی یہی کہتی ہیں. کہ غم کو بھلانا, غم کو مٹانا حکم ہے, غم کو رکھنے کی اجازت نہیں. تو سارا سال نہیں رکھتے, سارا سال نہیں رکھتے, یہی حق ہے. معلوم ہو جو حق بات ہے خود ان سے ہو رہی ہے. بولو بولو بولو. یہ کوئی کہے وہ جی کہے, میں نے سنا ہے کسی بدبخت نے کہا رسول اکرم کا وصال ہوا تو اماں عائشہ روئیں, ایسے ماتھے پہ ہاتھ مارا, فلاں بی بی نے ہاتھ مارا. وہ میں نے کہا کم بخت, پتہ نہیں عقل تمہارے قریب کبھی بھٹکی ہے, وہ تمہیں اتنا تمیز نہیں ہے. رسول اکرم کا وصال ہوا تو اول صدمہ ہے, وہ صدمے کی ابتدا ہے. صدمے کی ابتدا میں تو بیبیاں کہاں, مردوں کی ہوشیں اڑ گئی تھی, مولا علی کو ہوش نہیں تھا, حضرت عمر کو نہیں تھا, حضرت عثمان کو نہیں تھا. اس وقت جو ہوش میں رہنے والے تھے صرف صدیق اکبر تھے. سب کے ہوش اڑ گئے. وہ بے وقوف احمق, وہ استرار کا حال ہے, وہ بے اختیاری کا حال ہے, وہ اول صدمہ ہے. اول صدمہ میں اجازت ہے, بات تو ہو رہی ہے ہر سال کی. وہ کم بختوں یہ نہیں ہے, اول صدمہ کے وقت تو رونے کی اجازت ہے, تین دن تک غم کرنے کی اجازت ہے, بات تو ہے اس کے بعد کی. اگر میں تمہیں چیلنج کرتا ہوں, اگر ہر سال یا کسی بھی بزرگ کے متعلق سال کے بعد غم تازہ کرنے کا اہل بیت اور صحابہ یا بزرگوں میں سے کسی سے بھی ثابت کر دو, میں اعلان کرتا ہوں میں اپنا مذہب چھوڑ دوں گا. یا ڈرامہ کرتے ہو, سب کی کتابیں بھری پڑی ہیں بھائی, سب کی کتابیں بھری پڑی ہیں کہ غم بلانا فرض ہے, صبر کرنا فرض ہے. اے قرآن مجید میں یہ تو آیا ان اللہ مع الصابرین, بے شک اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. کہیں قرآن میں یہ بھی دیکھا ان اللہ مع الجازعین, ان اللہ مع الشاقین, ان اللہ مع الضاربین. پورے قرآن حدیث میں دکھاؤ, آل بیت سے دکھاؤ, کسی سے دکھاؤ کہ اللہ فرما رہا ہو, یا کسی بزرگ نے کہا ہو کہ اللہ گریبان پھاڑنے والوں کے ساتھ ہے.
اللہ منہ کوٹنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ پسینہ پیٹنے والوں کے ساتھ ہے، اللہ بے صبروں کے ساتھ ہے، اللہ گھبرانے والوں کے ساتھ ہے، اللہ چلانے والوں کے ساتھ ہے، اللہ رونے پیٹنے والوں کے ساتھ ہے۔ اور کہیں تو دکھا دو، قرآن میں تو جگہ جگہ آتا ہے اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ تو کم وقت تو اپنا دین بنا رکھا تم، نہ تمہارا قرآن سے تعلق، نہ حدیث سے، نہ اہل بیت سے، نہ صحابہ سے، نہ بزرگوں سے، نہ کسی سے۔ واہ بھائی واہ، سمجھ آ گئی؟ اب سنو، زیادہ وقت نہیں لیتا، دس منٹ میں آپ کو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشادات سناتا ہوں، اور وہ بھی آپ کے محبوب ترین چچا، مظلوم ترین چچا۔ دو لفظ میرے غور سے سنیں، میں نے کیا کہا؟ محبوب چچا اور مظلوم ترین چچا۔ کیا مطلب یہ لفظ میں نے کیوں بولے؟ کہ اگر کوئی روتا ہے کسی کو رسول اکرم کا زیادہ محبوب سمجھ کر، تو محبوب ترین یہ ہیں، اور اگر کوئی روتا ہے مظلوم سمجھ کر، تو مظلوم ترین یہ ہیں جن کو سیدنا امیر حمزہ کہتے ہیں۔ کیا کہہ رہا ہوں؟ وہ بولے شودے، سمجھ آ رہی ہے کوئی؟ اگر کوئی روتا ہے کسی کی محبوبیت پر، تو رسول خدا کی محبوبی، رسول خدا کا یہ محبوب ہے، اور کس درجے کی محبوبیت ہے حضرت امیر حمزہ کی؟ اگر کوئی روتا ہے مظلومیت پر، تو حضرت امیر حمزہ کی مظلومیت کس درجے کی ہے؟ امام عالی مقام کا سر مبارک تن سے جدا کیا گیا، بات سمجھنا۔ اگر کوئی کہے بنا، جو کچھ روایتیں یہ بتاتے ہیں بناوٹی، ان بناوٹی روایتوں کے پیش نظر سر مبارک کو اٹھایا گیا، نیزے پہ ادھر ادھر لے جایا گیا، اور جسم شریف پر گھوڑے بھگائے گئے، اگر یہ باتیں جھوٹی مان بھی لیں، بات سمجھنا، سر مبارک کو لے جانا تو ثابت ہے، لیکن گھوڑوں کا جسم پر چلانا جو ہے اور لتاڑنا، ایسی جھوٹی باتیں مان بھی لی جائیں، تو میرے بھائی یہ ظلم ہے، اگر ہو تو بہت بڑا ظلم ہے۔ لیکن حضرت امیر حمزہ کے ساتھ تو یہ ہوا کہ ان کا کلیجہ نکالا گیا، جو زخم دیے گئے، جس طریقے سے شہید کیا گیا، وہ شہید کرنے کے بعد ان کا کلیجہ مبارک نکال کر چبایا گیا۔ بولتے ہو کہ نہیں بھائی؟ اور رسول اکرم کو اتنا دکھ پہنچا، میں نے کہا محبوب ترین اور مظلوم ترین، اس کی دلیل اس میں ہے کہ رسول اکرم کو اتنا دکھ پہنچا کہ حضرت امیر حمزہ کے قاتل حضرت وحشی جو بعد میں صحابی بنے گئے تھے نا، تو حضرت وحشی سے آپ نے فرمایا تھا کہ میں نے معاف کر دیا، لیکن میرے سامنے نہیں آنا۔ بتائیں ادھر دیکھو، آپ کیا فرماتے ہیں؟ میرے سامنے اس کا مطلب ہے کہ آپ کو وہ چچا کا غم دکھ بہت ہوا، جس کی وجہ سے فرمایا تو میرا مومن بن گیا ہے، میرا امتی ہو گیا ہے، لیکن تو نے سامنے نہیں آنا۔ ٹھیک ہے، سمجھ نہیں آ رہی کس درجہ محبوبیت اور مظلومیت ہوگی حضرت حمزہ کی، کہ رسول اکرم کے دل مبارک پر اتنا صدمہ تو ہوا کہ امتی جن کے لیے بخشش کی آپ دعا مانگتے ہیں، ہائے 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 ہائے، جس امت کی بخشش کی دعا مانگتے ہیں، اس امت میں سے اس شخص کو کہہ رہے ہیں جو صحابی ہے، اس کو کہتے ہیں سامنے نہیں آنا۔ کس درجہ مظلوم ہوں گے، کس درجہ محبوب ہوں گے حضرت امیر حمزہ۔ اور سنیے، یہ جو فرمایا سامنے نہیں آنا، کیوں؟ تاکہ غم تازہ نہ ہو۔ بیان سارے کرتے ہیں، سب بیان کرتے ہیں، غم
وہ اگر پرانا غم تازہ کرنے کی اجازت ہوتی تو حضور تو ہر سال حضرت امیر حمزہ کی شہادت کے دن حضرت حواشی کو فرماتے سامنے آ، وہ ذرا سنا مجھے قصہ سنا کیسے شہید کیا تاکہ میں غم تازہ کر کے لطف لوں. اور معلوم ہوا سید الانبیاء نے بلانے کی بجائے آنے کی اجازت نہیں دی. معلوم ہوا اے رسول نے بسا دیا کہ کسی پرانے غم کو تازہ کرنے کی اجازت نہیں، چاہے رسول کے سچے کہو. چاہے رسول اللہ کے چاچا کا غم ہو پھر بھی تازہ کرنے کی اجازت. اور سنو، میں اسی سے ہی سارا کچھ آپ کو بتاتا ہوں. جب شہادت ہوگی حضرت امیر حمزہ کی سرکار تشریف لائے، قبیلہ بنو اشہل کی عورتیں انصار بیبی وغیرہ بیبیاں اپنے اپنے شہیدوں کو رو رہی تھی، سرکار تشریف لائے فرمایا ولیکن حمزہ لا بواکی یا لا، لیکن حمزہ پر رونے والی کوئی نہیں ہے، عورتیں سب اپنے اپنے شہیدوں کو رو رہی تھی گھر میں، حضرت حمزہ کو رونے والی کوئی نہ تھی. تو حضور نے فرمایا حمزہ پر رونے والی کوئی نہیں ہے. اب انہوں نے جب سنا کہ سید الانبیاء اللہ کے محبوب فرما رہے ہیں میرے چچا پر رونے والی کوئی نہیں، وہ ساری اپنے شہیدوں کو بھول گئی، حضور کے چچا پر آ کر رونے کے لیے بیٹھ گئی. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیوں ایسا کیا؟ بات سمجھنا ہوئے، بتانا چاہتے تھے کہ اگر رونا ہو تو رسول کا چاچا ویسے پڑا ہوا ہے، اس کے پر رونے والے کوئی نہیں، اور اپنے اپنوں کو رو رہے ہو. رونا ہے تو پھر اپنوں کو چھوڑو، رسول کی نسبت کو دیکھو. بلوا کر رلایا، یہ صدمے کا پہلا دن تھا، پہلی گھڑیاں تھیں، ابتدائی وقت تھا، شروع لمحات تھے. بلوا کر آپ نے رلایا حضرت امیر حمزہ پر، توجہ، اور آپ دوپہر کا وقت تھا، آپ لیٹ گئے آرام فرما کے. جب جاگے تو بیویاں رو رہی تھی. حضور فرماتے ہیں یہ کس چیز کی آواز آ رہی ہے؟ عرض کی حضور وہ بیویاں حمزہ پر اکٹھی ہو کر رو رہی ہیں. آپ نے فرمایا ابھی بھی رو رہی ہیں. اب اس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرامین سنو. اگرچہ یہ میں نے بیان کیا ہوا تھا، تازہ کر دیتا ہوں تاکہ میرے خیال میں وہ ریکارڈنگ جو میں نے بیان کیا تھا وہ ریکارڈنگ گم ہو گئی ہے، پتہ نہیں کدھر گئی ہے. جو میں سنا رہا ہوں، جو میں سنا مضمون جو بیان کروں گا نا حضرت امیر حمزہ کے حوالے سے، وہ صحیح ہوگا. صحیح اگر کسی روایت میں کلام ہوگی تو محض وہ سند کے لحاظ سے ہوگی، بعض الفاظ کے زیادتی کے لحاظ سے ہوگی. کچھ مضمون ایسا ہے جس پر میں زور دے رہا ہوں، اس پر تمام روایتیں متفق ہیں، تو یقوی حافظ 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 ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ کو فتح الباری میں لکھنا پڑا یقوی بعضہا بعضا. یہ بعض روایتیں ایسی ہیں کہ بعض کی تقویت کر رہی ہیں، لہذا مضبوط مضمون جو بن رہا ہے
میرے خیال میں میں نے تو یہ دیکھا جو حافظ نے روایتیں چھوڑی ہیں میں وہ بھی آپ کو سنا دیتا ہوں. سمجھ آ رہی ہے دوستو؟ یہ میرے پاس طبقات ابن سعد ہے، دیکھ رہے ہیں، حضرت امیر حمزہ کے تذکرے میں. پہلے تو وہ روایتیں سناتا ہوں جس میں آپ نے فرمایا، او بھائیو وہ صحیح روایتیں ہیں، جس میں آپ نے فرمایا، توجہ، جس میں جن روایتوں میں آپ نے فرمایا اب حمزہ پر رونے والی نہیں ہے اور پھر جاگنے کے بعد آپ نے منع فرما دیا، وہ منع کے الفاظ آپ کو سناتا ہوں. چاچے پر رونے سے پھر منع کر دیا، وہ الفاظ سنا. اللہ اکبر. اس کے راوی حضرت عبداللہ ابن عمر ہے، سند اس کی صحیح ہے میرے بھائیو. لما رجع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من احد، جب حضور احد سے تشریف لائے، سمع نساء بنی عبد الاشحل، بنو عبد الاشحل قبیلے کی عورتوں سے سنا، یبکین علی حلقہن، اپنے اپنے شہیدوں کو رو رہی تھی. فلا فقال لكن حمزة لا بواكي له، لیکن حمزہ کو رونے والی نہیں ہے. فاجتمع نساء الانصار عنده، حضرت امیر حمزہ کے پاس سب جمع ہو گئے. فبكينا على حمزة، سب حضرت حمزہ کو رونا شروع ہو گئے. ورقد رسول الله صلى الله عليه وسلم، آپ علیہ الصلوۃ والسلام سو گئے. فاستيقظ، آپ بیدار ہوئے. وَهُنَّ يَبْكِينَ، وہ رو رہی تھی. فَقَالَ يَا وَيْحَهُنَّ، فرمایا افسوس، اِنَّهَا هُنَا حَتَّى الْآنَ، یہ بی بی ابھی ادھر ہی ہے، مُرُوهُنَّ فَلْيَرْجِعْنَ، ان کو کہو واپس چلے جائیں گھروں کی طرف. ولا يبكين على هالك بعد اليوم، آج کے بعد کسی مرنے والے پر رونا نہیں ہے. اس کی دوسری روایت، اس کے لفظ ہیں آخری، ارجعنا لا بكاء بعد اليوم، چلی جاؤ آج کے بعد کوئی رونا نہیں ہے. اس کے بعد تیسری روایت، اللہ اکبر، بولو سو گئے ہو گیا؟ تیسری روایت کے الفاظ ہیں، ثم دعا لهن ولازواجهن ولاولادهن ثم اصبح فنهى عن البكاء كاشد ما نهى عن شيء. آپ علیہ الصلوۃ والسلام اٹھے، دعا دی رونے والیوں کو، دعا دینے کے بعد پھر شدید منع فرمایا رونے سے. چوتھی روایت، فنہا عن النیاحت کا اشد ما نہا عن شین قط وکال کل نادبت کاذب الا نادب حمزہ، فرمایا ہر رونے والی بہن پالنے والی جھوٹی ہوتی ہے، حمزہ پر بہن پالنے والی صرف سچی رہی ہے. کیوں کہ رسول نے حکم کیا نا. اللہ اکبر، اللہ اکبر. بولے تو صحیح یار، ایمان سے کہتا ہوں کوئی مائی کا لال ثابت نہیں کر سکتا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امام حسین کے کربلا کی شہادت کو بیان تو کیا، لیکن آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے رونے کا حکم دیا ہو، اشارہ بھی دیا ہو، اشارہ ادھر چاچے پر رلا رہے ہیں،
اور پھر سختی سے منع فرما رہے ہیں. یار بولو تو صحیح. پہلے رونے کی دعوت دے رہے ہیں اور وہ بھی دعوت رونے کی. سنو اس میں بھی راز ہے. میں نے آپ کو کہا کہ اس میں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ اکبر رشتہ داروں کو بڑھانا تھا کہ وہ اپنے رشتہ داروں کو رو رہی تھی. حضرت حمزہ کی لاش مبارک جسم شریف ایسے پڑا ہوا تھا کوئی رونے والا نہیں تھا. اس میں بہت بڑے سید الشہداء جو ہیں جن کو رسول نے سید الشہداء فرمایا حضرت حمزہ کو, تو بہت بڑے سید الشہداء جو ہیں ان کا جسم شریف پڑا ہو اور اس پر کوئی رونے والا نہ ہو, اس کا کوئی غم درد کرنے والا نہ ہو, اس کو کوئی فکر رکھنے والا نہ ہو, اپنوں اپنوں کو رو رہے ہوں. اس میں رسول کے چاچا کی بے عزتی تھی تو رسول کے چاچا کی بے عزتی سے رسول کی بے عزتی ہو رہی تھی, اور رسول کی بے عزتی اور رسول کے چاچا کی بے عزتی سے ان کے ایمان کے ضائع ہونے کا خطرہ تھا. تو رسول نے ایمان کو بچانے کے لیے فرمایا ادھر آ جاؤ. ورنہ رلانا مقصود نہیں تھا. اگر رلانا مقصود تھا تو پھر جب بیدار ہوئے اور سنا رو رہے ہیں تو سختی سے کیوں منع فرما دیا؟ فرمایا اب قیامت تک رونا بند. معلوم ہوا رلانے کے لیے جمع نہیں کیا تھا, ان کے ایمان بچانے کے لیے جمع کیا تھا. فرمان رسول کو ایسے ہی سمجھنا چاہیے. جن کی ڈھوئی شریف کتے استنجا کر جائیں وہ خاک حدیثوں کو سمجھیں گے, وہ اسلام کو سمجھیں گے, اہل بیت کو سمجھیں گے, امام حسین کی باتوں کو سمجھیں گے. میری بات کو نہیں سمجھے میں نے کیا کہا ہے. وہ جو لیٹ رہے ہوں لیٹ رہے ہوں پخانا نکل جائے, کتے آ کر دھوئی صاف کریں, استنجا کتے کر جائیں, حضرت کو استنجا کے لیے توفیق نصیب نہ ہو, ایسے ملنگ خاک سمجھے گا حدیث رسول کو, دین رسول کو. خدا کا خوف کرو یار. ان کے دیکھو تو صحیح, ان کے خدام منشی کون ہے, ان کے استنجا کے منشی کون ہے؟ اللہ کے بندے سمجھ آ گئی کہ نہیں؟ اب اور سنیے. اللہ اکبر, یہ تو روایتیں سن لیں, اب اور روایتیں اسی طبقات میں اور پھر فتح الباری کے اندر وغیرہ, اور پھر یہ مستدرک حاکم ہے اس کے اندر سند صحیح کے ساتھ. جی حاکم اور زہبی دونوں کہہ رہے ہیں سند صحیح ہے. اس کے اندر جو روایتیں موجود ہیں وہ آپ کو سناتا ہوں کہ آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم, توجہ, جب حضرت امیر حمزہ شہید ہو جاتے ہیں نا, جس مبارک اٹھا جو ہے وہ پڑے ہیں عہد میں, آپ علیہ الصلوۃ والتسلیم آپ فرماتے ہیں حضرت امیر حمزہ کے جسم پر کھڑے ہو کر, مختلف روایتیں ہیں, سب کے الفاظ تھوڑے تھوڑے مطلب کی مناسبت سے سناتا ہوں. سب سے پہلی روایت کے لفظ یہ ہیں, لولا حزن من بعدک علیک لسرنی ان اترکک حتی یحشرک اللہ من ارواح شتا. چچا پاک کے جسم شریف پر کھڑے ہو کر حضور فرماتے ہیں اللہ اکبر, کیا ہے چچا؟ میں تمہیں باہر ہی چھوڑ دیتا, دفناتا ہی نہ قیامت تک, لیکن کیا کروں, بعد والوں کا غم تازہ رہے گا اور میں غم تازہ رکھنے کی اجازت نہیں دیتا. ہائے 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 ہائے, بولے تو صحیح یار, کیا کر,
لولا حزن من بعدک، بعد والے تیرے اگر ان کا غم کرنے کا خطرہ نہ ہوتا، لسرنی ان اترک کا، میں تیرے جسم کو دفن نہ کرتا، چھوڑ دیتا، حتیٰ کہ تجھے جانور کھا جاتے اور جانوروں کے مختلف جانوروں کے پیٹوں سے روحوں سے روزے قیامت تو نکلتا اور پھر اکٹھا ہو کر تیار ہو کر خدا کے سامنے کھڑا ہوتا۔ مجھے یہ پسند تھا لیکن تجھے اس وجہ سے نہیں چھوڑ سکتا۔ بعد والے غم کریں گے، غم کی اجازت نہیں، اس لیے دفناتا ہوں۔ دوسری روایت میں ہے حضور کی پھوپھی مبارک تھی حضرت صفیہ، کون تھی؟ تو جب پھوپھی تھی تو حضرت حمزہ کی بہن لگ گئی نا، وہ چاچا جو تھے۔ تو حضور فرماتے ہیں اگر صفیہ کا غم کرنا یہ مجھے نہ ڈراتا، میں تیرے جسم کو نہ دفناتا۔ تیسری میں بھی اسی طرح ہے، چوتھی روایت میں بھی اسی طرح ہے۔ اب دو باتوں کو ذرا سمجھانا ہے، یہاں پر تھوڑا سمجھاؤں۔ ایک بات تو یہ ہے کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیوں فرمایا میں نہ دفناتا، تجھے جانور نوچتے کھا جاتے سارے، کوئی وہ بوٹی لے جاتا، کوئی وہ لے جاتا، کوئی وہ لے جاتا، یہ کیوں رسول اکرم نے ایسا فرمایا؟ پہلے تو ان کے ساتھ اتنا ظلم زیادتی ہوا کہ ان کا کلیجہ نکال کر چبایا گیا، اوپر سے حضور فرماتے ہیں میں نہ دفناتا اور تو مختلف جانور تجھے کھا جاتے اور ان کے منہ سے قیامت کے روز نکلتا، یہ کیا ہوا؟ رسول بتانا چاہتے ہیں ان بے وقوفوں کو جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ حضرت امیر حمزہ کے ساتھ بہت بڑا ظلم ہو گیا، نہیں ہونا چاہیے تھا، وہ رسول کے چاچے کے ساتھ اتنا بڑا ظلم۔ رسول فرماتے ہیں وہ بے وقوف، تم اس کو رو رہے ہو، میں تو کہتا ہوں یہ باہر پڑا رہتا، جانور کھا جاتے، کیوں؟ یہ سب کچھ جب خدا کے لیے ہو رہا ہے تو ظلم نہیں، انعام ہے۔ ظلم یہ مقام ہے، یہ ذلت رسوائی نہیں، کتے کا بچہ ہوگا جو سمجھے ذلیل ہو گیا۔ حرام زادہ، رسول اس وجہ سے فرما رہے ہیں جانور کھا جاتے کہ تم کلیجے کو روتے ہو، میں کہتا ہوں اس کی بوٹی بوٹی جانور کھا جاتے، پھر قیامت کے روز جب اجر ملتا تو پتہ چلتا کہ شہید کی شان کیا ہے۔ اس کا پتہ چلا اس سے کہ جو کنجر کے بچے کہتے ہیں حسین تو یہ ہو گیا، حسین سے یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، ایسے کہ منہ پر رسول اکرم نے چھتر مارے ہیں، بغیر سوچ تو صحیح، وہ بھی تو دین کے لیے قربان ہو رہا ہے، حسین بھی تو دین کے لیے قربان ہو رہا ہے، چچا میرے کے ساتھ جو ظلم ہوا وہ حسین کے ساتھ بھی نہیں ہوا، میں تو اس سے بھی زیادہ چاہتا ہوں، لیکن کیا کروں، یار یہ ہے لوگ غم منائیں گے، میری پھپھی جو ہے اس کو بہت صدمہ پہنچتا رہے گا اور تازہ ہوتا رہے گا، صدمہ تازہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، غم تازہ کرنے کی اجازت نہیں ہے، غم کو ختم کرنے کی اجازت ہے، ورنہ اس کو ہمیشہ کے لیے میں نہ دفناتا اور بوٹیاں کھا جاتے جانور۔ تو معلوم ہوا مسلمانوں، مسلمان کبھی بھی شہیدوں کا دکھ نہیں کرتے اور شہیدوں کی موت کو ذلت نہیں عزت سمجھتے ہیں۔ محمد فضل احمد چشتی، اللہ اکبر۔
اللہ وہ سمجھ آئی کہ نہیں آئی؟ دیکھو تو صحیح یار کیا لفظ ہے، اللہ اکبر. یہ مستدرک حاکم ہے، اس کے اندر یہ روایت اتنا صحیح ہے کہ لکھا ہوا ہے صحیح علی شرط مسلم ولم یخرج وافقہ الذہبی، مسلم شریف کی سند کے مطابق صحیح روایت ہے، مسلم کی شرط پر صحیح روایت ہے. کیا لفظ ہے؟ حضرت انس راوی ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مر بحمزۃ یوم احد وقد جدع ومثل به، او ناک مبارک، کان مبارک، ہونٹ مبارک، اگلوں نے کاٹ دیا، مثلا کیا. وقال لولا ان صفیۃ تجد، لولا ان صفیۃ تجد، اگر صفیہ غم نہ کرتی، یہ بات نہ ہوتی کہ صفیہ کو صدمہ پہنچے گا اور بہت غم کرے گی، لترکتہ، اس کو میں چھوڑ دیتا، حتی یحشرہ اللہ من بطون الطیر والسباء، یہاں تک کہ اللہ قیامت کے روز اس کو پرندوں کے پیٹوں اور درندوں سے جمع فرماتا، میں چھوڑ دیتا. رسول نے بتا دیا جتنا صدمہ خدا کے راستے میں زیادہ پہنچے گا اس کو ذلت نہ سمجھنا، سمجھنا اتنا عزت زیادہ ہو رہی ہے. آج بڑی لانتی دنیا بن گئی ہے، دنیا کی خاطر، ایک رن دی خاطر، ایک سوانی دی خاطر، وہ ایک پیسے دی خاطر، وہ ایک گڈی دی خاطر، وہ کتے دے بچے ہزار ذلت لانتا لین تے کہندے نے عزت، ایک سیٹ دی خاطر، ایک حکومت لانتی دی خاطر، جی ہزار لانتا لین دے کتے دے بچے کہندے نے بڑی عزت ہے، وہ دین دی خاطر وٹا بھی لگ جائے نا وٹا، وہ بغیرت ہزار بندہ محلے والا کہندا وہ ذلیل ہو گئے، انہوں روک دے سا، وہ کتی دیا پترا لکھ لعنت دے تیری تھاں تے، وہ کوئی سور جم پیندا چنگا سی. رسول فرما رہے نے اور میرے چاچے دا یہ حال، اے ویکھ کر تو بعد فرما لے میں دفنا نہیں نا، انو بوٹیاں بوٹیاں کر کے جانور کھا جاندے، معلوم ہوا رسول دس دتا اے او بھاویں میرا چاچا ہوے یا کوئی ہوے، میں محمد دی تمنا اے جنہ میرے دین دے رستے دے اندر زیادہ ذلیل ہوے گا سمجھ اوناں بہت عزت پا رہا اے. یہ مسلمان رہ گئے ہیں، یہ مسلمان رہ گئے ہیں جن کی سوچ نہ قرآن سے ملتی ہے نہ حدیث سے ملتی ہے، یہ مسلمان رہ گئے عبداللہ بن سبا کی نسب. وہ بولو تو صحیح یار. اور دوسری بات، رسول پاک نے یہ سمجھا دی کہ جب چاچا ہے اس کا میں صدمہ یاد رکھنے کی اجازت نہیں دے رہا اور دفنا رہا ہوں تاکہ غم تازہ نہ رہے، تو نواسے کا غم تازہ کرنے کی اجازت کہاں سے ملے گی؟ اور بولو تو صحیح ہو، اولاد اولاد ہوتی ہے، نیچے بزرگ بزرگ ہوتے ہیں. اور بول تو صحیح بے وقوف، بول تو صحیح ذرا یار، اتنا بڑا مقبول چاچا، محبوب چاچا، اس کے متعلق فرما رہے ہیں اللہ اکبر. اور سنو، یہ بات آگے سمجھ کے نہیں آئی، بولو معلوم ہوا
نہ رسول کا کام ہے غم تازہ کرنا، نہ اہل بیت کا کام ہے، نہ صحابہ کا نہ ہے، نہ اسلاف کا ہے، صرف قاتلین حسین کا ہے۔ امام حسین کو قتل کرنے والے، شہید کرنے والے ظالموں نے یہ ڈرامہ شروع کیا ہے، اور یہ ڈرامہ پھر ان پر یہ خدا کی طرف سے قہر بن کر برستا رہے گا، ورنہ جو اسلام ہے وہ یہی بتا رہا ہے جو آپ کو بتا دیا۔ اور عجیب بات ہے، جو میں روایتیں آپ کو سنا چکا ہوں، یہ دوسرے مذہب والوں کے پاس بھی موجود ہے، خالی ہمارے پاس نہیں ہے، دوسرے جو ہے نا، دوسرے ان کے پاس بھی موجود ہے۔ اسی وجہ سے او مسلمانوں، کیونکہ اچھا ایک اور جملہ آپ کو دیتا ہوں، جو قوم اپنے شہیدوں کو روتی پیٹتی ہے نا، ان میں کبھی شہید پیدا نہیں ہوتے۔ کیا کہا میں نے؟ وہ شہید تو تب پیدا ہونا کہ پچھلے شہیدوں کی عزت دیکھیں، جب دیکھیں کہ سارے ان کو روتے ہیں تو وہ کہے گا ان کا خانہ خراب، پچھلے تے بہت ہی پیڑی موت گئے نے، میں کدی اس راہ نہیں جانا، میرے پیو دی بھی توبہ نہیں تھے، یہ سارے مڑ قیامت تک مینوں بھی ایویں رہن گے۔ سمجھ نہیں آ رہی، جس قوم میں ہائے ہائے ہائے، میں ایمان سے کہتا ہوں، ہم نے تاریخ میں پورا چیلنج کر کے کہہ رہا ہوں، تاریخ میں امام حسین کو رونے پیٹنے والوں کی کافروں کے ساتھ اگر جنگ ثابت کر دو، میرے ناک کاٹ دے۔ جب بھی ہوئی اپنوں سے ہوئی ہے، یہ ثابت کر کے دیکھو۔ اور الحمدللہ، کیونکہ اہل سنت جو ہے وہ شہیدوں کو نہیں روتے، تو تاریخ کی جتنی کتابیں کافروں کے ساتھ جہاد کی بھری پڑی ہیں وہ سب سنیوں کی ہیں۔ اللہ جل شانہ اس مختصر بیان کو قبول فرمائے۔